سالہ کی خدمت کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آ کر کہنے لگا، یا رسول اللہ، مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے، توبہ کا کوئی راستہ ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہاری والدہ زندہ ہے؟ تو اس نے کہا، نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہاری کوئی خالہ ہے؟ اس نے کہا، ہاں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کی اطاعت و خدمت کرو۔ ترمذی شریف، حدیث نمبر 1904۔ دنیا کمانے کی نیت سے دین پر چلنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لوگوں میں کوئی ایسا بھی ہے جو کنارے پر کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتا ہے، پھر اگر اس کو کوئی دنیاوی نفع پہنچ گیا تو اس کی وجہ سے دین پر ٹھہرا رہا، اور اگر اس کو کوئی آزمائش آ گئی تو اپنے منہ کے بل الٹے یعنی دین سے پھر گیا، وہ دنیا اور آخرت دونوں کو کھو بیٹھا۔ یہ دونوں جہاں کا کھلا ہوا نقصان ہے۔ سورہ حج، آیت نمبر 11۔